پہلے بدتمیزی کر کے گئے ہاں وہ ڈر ہے بچے پیچھے مڑ کے بھیج دیا پھر پیچھے لے کے آئے گا موٹر سائیکل یار لڑکی ہے تو لڑکا تھوڑی ہے یہاں پہ اس کو کھڑا نہیں رہنا چاہیے تھا یہاں پہ یہ پیچھے آ جاتے یہ آ رہا ساتھ ہی ادھر اندر آ جاتے فوراً نکل آ جاتے کھڑے تھے اندر اچھا آپ کھلی پڑی پھر سب ہوں ادھر جدھر لگے گا نا ادھر یہ کلیئر رہنا چلے دوسرا ویو لے دوسرے